بسم الله الرحمن الرحيم کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے مسلم کی لاش کوفے مسلم کی لاش کوفے میں بے آسرا ہوئی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے کیا حال کر دیا ہے سفیر حسین کا زخموں سے چور چور ہے داماد مرتضی پھر کوفہ رونے آئی ہے بیٹی رسول کی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے لوگوں ذرا کو بیج کے دینا مجھے کفن مل جائے جب پسر میرے پہنچانا تم وطن مسلم کی پوری کوئی وصیت نہ ہو سکی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے مسلم ہے بے دیار کسی کو نہیں خیال کیا ہوگا کربلا میں یہ کوفے میں جب ہے حال سید شہید ہوتا ہے ہستے ہیں امتی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے بیٹوں کو انتظار تھا وہ لوٹے آئیں گے بہنوں کی دے ہوگی گلے جب لگائیں گے بابا کے بدلے ان سے یتیمی گلے ملی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے رکیا اجڑ گئی کربو بلا سے پہلے